جی ذات نابرکات فرمائے اٹھا پیا وینی جو روزو کھولے پارے جی مسجد جے میں پنج وقت جماعت تھی تھی پنج وقت جماعت تھی تھی ان پارے جی مسجد میں پارے وارن ما ہکڑے مانو کے اعتکاف میں وہن سنت موقدا سنت موقدا پر سنت کفایا حبیب کریم جی ذات نابرکات فرمائے اٹھا پیا دیکھ میں پورے محلے ما پورے پارے ما ان مسجد شریف میں جے میں جماعت ہندی ا ہکڑو بکو نماز جے لا ویٹھو اعتکاف جے لا ویٹھو تے سجے پارے تا بار نہیں ویندو ا پر جے کڑے پورے پارے ما کو اعتکاف میں نہ تو وے پیو حبیب کریم جی ذات نابرکات فرمائن تا سکھا فرمائن تا سجے پارے دے متھا وبال پے جی ویندو پورے پارو جو کو ہوندو پورو محلو او ان وبال ای گناہ میں مبتلا تھی ویندو تا جے کڑے ہکڑے مانو کے اعتکاف میں ویڑھو ا اعتکاف جو مطلب چاہے اعتکاف جو مقصد ہی یا حبیب کریم جی ذات نابرکات فرمائن تھا وی تاریخ جو روزو مسجد میں کھولے وی جو روزو مسجد میں کھولے مسجد میں کھولے رکھا بعد میں مسجد میں باہر نہ ونے ائی نیت کرے تے نیت کم اعتکاف جی رمضان شریف دے آخر تائیں ابھی پاک علیہ السلام فرمائن تھا انسان جی طبعی ضرورت ا جنگ جو خیال ا پیشاب ا ان دے لائے باہر نکرے تے پہن کے اجازت ا نہ تے مسجد میں بیٹھو جے کھائے بھی مسجد میں سمے بھی مسجد میں حبیب کریم دی ذات بابرکات ارشاد فرمائن تھا پیا او نو دہاڑا تھن یا دہ دہاڑا تھن ان تریو مہینو ا تے نو دہاڑا تھیندا تریو مہینو ا تے دہ دہاڑا تھیندا دہ راتوں دہ دہاڑا اعتکاف میں ویندو اللہ جو حبیب فرمائے تو انہیں کہ اللہ سجے سال جے عبادت جو ثواب عطا فرمائیں دو ای پارے سری دے کو انہیں ویہارن میں ہمدردی کدا او انہیں کہ چاہے آنے دی دو او انہیں کہ بستر آنے دی دو او انہیں کہ مانی آنے دی دو او انہیں کہ روزو کھولائیں دو او انہیں کہ لاکے روکم کندو اللہ تعالیٰ جو حبیب فرمائے تو سجے محلے والے کے بھی اتروی ثواب ملن دو ہاں اعتکاف جی معنی بدو صلاۃ شری بلند آواز اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم بلند آواز حضرت ابی بدر صلاۃ بلند آواز اللہم صل علی سیدنا نبینا مولانا محمد وعلی واصحابہ وسلم اعتکاف اعتکف یا تکف اعتکافا عربی جو لفظ عربی دے ہر لفظ جی کان کا معنی ہے ای معنی سا مناسبت ہوندی ہے اعتکاف جو مقصد ہے اللہ دے عبادت دے انتظار میں وہی خدا دی عبادت سبحان اللہ مانو کدی ریل جو انتظار کندو ا ہوائی جہاز جو انتظار کندو ا بس جو انتظار کندو ا یار دوست جو انتظار کندو ا ایندو تے گجی بازار دے شے خرید کرن ہلندا سے ہلانے جو انتظار ہوندو ا اعتکاف وارو چھا جو انتظار کندو ا اللہ پاک دے رحمت جو انتظار کندو ا خدا جو مہمان تھی مسجد میں ویہندو ا ان جو بیو کو گندو کاروبار کو نہ ہوندو ا یہ سمجھو تے زندگی جا لاگا پانا ہے کاروبار پھٹا کرے ہر شے کے ترک کرے اللہ جے عبادت میں خدا جے عبادت رحمت جو منتظر ہوندو خدا جے رحمت جو انتظار رہی کرے خدا جی رحمت حاصل کیا اعتکاف جو مقصد یہ ہوندو اے اعتکاف واری مانو کے مسجد شریف میں کھائن دی بھی اجازت آ سمن دی بھی اجازت آ پانی پینے دی بھی اجازت آ تو تو اعتکاف میں ان کے باہر وڑنو نہ ہے کدے کدے مانو وری چوندا ان اعتکاف وارا جان میں تھوڑی خارش آ پگھر تھیو آ تھک تھیو آ رات جاگیو آ تڑو کیا تھکاوٹ وارو تڑو ان نیت سا مسجد کا باہر نکتو تر کرن دے ارادے سا اعتکاف بھجی وضو کر دو مسجد کا باہر وضو خانے میں کاکوس پیشہ مسجد کا باہر تھڑو آ ان جے لا نکی سگے تو باقی تڑا جے لا نہ ہاں خدا نہ خاص اللہ پناہ دے اے ہن کے احتلام پے جی ونے شیطانی تڑ پے جی ونے ہن ان کے ان صورت میں نکڑ ضروری آ ونی باہر نکری غسل خانے میں تڑ کرے موٹی اچے باقی آرام لا سکون لا تسلی لا جے پڑ ہر لہدا ہو روزانو تڑ کندا ہو ایں دے کرے کو تڑکن جے لا نکو تے اعتکاف نہ جو بھری پوندو حبیب کریم
من صلی اللہ علیہ وسلم جی ذات بابرکات فرمائن تھا تا اعتکاف وارو جیسی تائی مسجد میں اعتکاف میں ہوں دعا انہ جو سمھانو بھی عبادت ہے انہ جو کھائنو بھی عبادت ہے انہ جو پانی پیانو بھی عبادت ہے جے کہ قرآن جی تلاوت کرے تو قرآن تو ہوں عبادت ہے پر تھک جی رگو آرام کرے اللہ پاک جا ملائک انہ جی نندر بھی عبادت میں شمار فرمائن دا مومنن جی ماں حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا حضور کریم جی پیاری گھرواری یا فاروق اعظم جی نیانی یا آتی چوے تو مجھے محبوب محمد کریم ساری زندگی میں کدے اعتکاف قضا کون کیو سدی زندگی مانا رمضان شریف میں ہمیشہ اعتکاف میں رہتا پر بی بی صاحب آئیو فرمائے تھی تری مجھے محبوب جو آخری رمضان آخری رمضان سمجھو تھا پان کریمن وصال کیو ہے ربیع الاول میں جے کہ پان اور سجو مہینو چوندا ہو خیر جو جواب ان مہینے میں وری خیر جو 63 ور ہے جے عمر میں وری وفات وارو ساگو مہینو موتی ائے محبوب پاک علیہ السلام جی پیاری گھرواری فرمائے تھی محبوب جے وصال کا اب میں جو کو رمضان آیو آخری رمضان ان میں مجھے محبوب محمد کریم 20 دہاڑا اعتکاف کیو گھنا دہاڑا مانا نہیں جو روزو چھوڑے جو ویٹھا یاری کا وٹی کرے مہینے دے آخر تائیں ہوں تے کباہ نہ دہ دہاڑا پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آخری اعتکاف جے کو کوسو 20 دہاڑا کیو اے امت کے سبق دئیو تے اعتکاف میں دسو کترو ثواب ما محمد 20 دہاڑا اعتکاف کرے تاجے کرے اوا پاجے پاجے پاڑے میں جتھے بھی تاجی کا مسجد ہو جے اوتے توا کوشش کرے کہ لکڑے بھا مسلمان کے ویارے ان جو تہا تعاون کجو ان کے مانی پانی ٹائم تے پہنچائے جو او وہ دو تہا پاڑے وارن جو بار نہیں پوندو ان کے تو ثواب دیدو پر اللہ تبارک وتعالیٰ توا کی بھی اجر عطا فرمائے سنیندو